جلد عمران خان صاحب انشاءاللہ عوام کی طاقت سے ایک بار پھر اسی کرسی پہ براجمان ہوگا، دو تہائی اکثریت سے ہوگا، اور انشاءاللہ عمران خان کو، پاکستان تحریک انصاف کو، میرے کروڑوں پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز اور ووٹرز اور سپورٹرز کو آج کی یہ ڈیفینس، آج کا یہ کھڑا ہونا۔